اگر کسی کے شوہر کا انتقال ہو جائے تو ہم دیکھتے ہیں کہ عورتوں کی لڑکیوں کی جیسے کہ زندگی اجڑ جاتی تھی۔ انڈیا میں تو ستی کا سسٹم چلتا تھا، یہاں تک کہ 1829 میں برٹش حکومت نے بنگال ستی ریگولیشن لائے۔ فائنلی جا کر 1861 میں پورے انڈیا میں ستی بین ہو گیا، لیکن 1987 یعنی کہ چند سال پہلے روپ کنور کا کیس ہوا، ستی کیس، جس میں ہزاروں لوگوں کے سامنے ایک عورت نے ستی کیا، یعنی کہ اپنے شوہر کی جلتی ہوئی چتا کے اوپر زندہ جل کر راکھ ہو گئی۔ تب جا کر 1987 میں انڈین گورنمنٹ نے دا کمیشن آف ستی ایکٹ لائے تاکہ ستی کو ایک کرمنل آفینس بنا دیا جائے، لیکن یہ ساری چیزوں سے 1400 سال پہلے اسلام نے چاہے کسی عورت کا طلاق ہو جائے یا اس کے شوہر کا انتقال ہو جائے، قرآن کی آیت ہے سورہ نور کی، سورہ 24 آیت نمبر 32، ون کی ہل ایام امنکم، تم میں جو بھی سنگل ہو، چاہے شادی نہ ہونے کی وجہ سے یا ڈیوورس یا ویڈو ہونے کی وجہ سے، ان کی شادیاں کرا دو۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کو کئی کیسز ملیں گے جہاں جب عورتوں کی عدت ختم ہوتی، 4 مہینے 10 دن کا ویٹنگ پیریڈ، ویسے ہی ان کے سامنے کئی پروپوزلز ہوتے اور ان میں سے وہ سلیکٹ کرتی کہ کون سب سے سوٹیبل ہے اور ان کے ساتھ شادی ہوتی۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔